بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہر مہینے تین دن روزہ رکھنے کی فضیلت. حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے ہر مہینے تین دن روزہ رکھا تو گویا اس نے ہمیشہ روزہ رکھا. اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں اس کی تصدیق نازل فرمائی. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ، جو کوئی ایک نیکی کرے گا اس کو ویسی 10 نیکیاں ملے گی، تو ایک روزے کے 10 روزے ہوئے.